बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर अहतमाम किया गया है। जो भी खवातीनों हज़रात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनके लिए दुआ की जाएगी। वीडियो के आखिर में दुआ होगी, इसमें ज़रूर शामिल हो जाइएगा। और मैं आपसे आजकल कुछ दरख्वास्त कर रही हूँ, 3 ऐलानात करती हूँ, उस पर अमल करने की कोशिश करें। जो आपके कमेंट्स पे मुझे मसाइल नज़र आते हैं उसके पेश नज़र अल्लाह पाक ने मेरे दिल में डाला है कि मैं आपकी रहनुमाई करूँ। सबसे पहले तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप सब अबकरी मैगज़ीन ज़रूर पढ़ा करें। उसमें हकीम साहब से जिन लोगों की मुलाकात नहीं हो पाती तो हकीम साहब ने मखलूक खुदा की खिदमत के पेश नज़र रूहानी तौर पर इज्तमाई दम रखे हैं जो आपके मसाइल के पेश नज़र हैं, और आपका जो भी मसला है उसके पेश नज़र उन्होंने उसमें आपके लिए तारीख़ और दिन बता दिया जाता है। उस दिन आपने आकर उस रूहानी दम में शामिल होना होता है। जो भी चीज़ें अपने मसले के पेश नज़र हमरा लेकर आनी होती हैं वो भी हकीम साहब बता देते हैं, और इंशाअल्लाह ताला जब आप उस दम में शरीक होंगे तो आपका जो मसला होगा वो 100% हल हो जाएगा। दूसरा, मैंने आपसे दरख्वास्त करनी है कि आप सब सूरह कौसर सुबह शाम अव्वल और आखिर 7 बार दुरूद शरीफ के साथ 129 बार हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ ज़रूर पढ़ा करें। इससे आपकी रिज़्क में तो इजाफ़ा होगा ही, बहुत बरकत होगी। इसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे, बंदिशें टूट जाएंगी, रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी। तीसरा, मैंने आपसे दरख्वास्त करनी है कि आप सब ज़िल हज की पहली 10 रातों का अमल जो अबकरी चैनल यूट्यूब पर है उस पर पड़ा हुआ है, आप वो अमल ज़रूर करें। वो मुश्किल कुशा अमल है। हकीम साहब फरमाते हैं कि जब भी ज़िंदगी में कोई कड़ा वक्त पर आप पर आ जाए तो आप ज़िल हज की पहली 10 रातों का ये अमल करें। तो अल्लाह ताला के नामों का अमल है, बहुत आसान अमल है। उस मुश्किल कुशा अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपका मसला 100% हल फरमा देंगे। और वैसे भी ज़िल हज का नया अमल आने वाला है जो कि आपने 2022 का जो नया अमल है उसमें शामिल होने के लिए अबकरी चैनल जो यूट्यूब पर है उस पर हकीम साहब रात 8 बजे लाइव आएंगे। कोशिश करें कि लाइव ही उनके साथ अमल कर लें। सिर्फ 10 से 12 मिनट का अमल होता है, इसमें शामिल हों और इस मुश्किल कुशा अमल की बरकत से 1 साल के अंदर आपकी ज़िंदगी का सिर्फ एक मसला नहीं, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे, और मेरे पास इसके मुशाहदात भी मौजूद हैं। चौथा, मैंने आप सबसे दरख्वास्त करनी है कि आप लोग रोज़ाना 800 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ा करें। इसकी तो बेबहा बरकत होगी ही साथ आपकी ज़िंदगी बेहद आसान हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अब आज के अमल की तरफ आते हैं। आज का अमल जो है ये बहुत ही ख़ास अमल है और ये है जायदाद के मसाइल के हल के लिए, और इन मसाइल के हल के लिए एक अनोखा अमल आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ जो मैंने अबकरी से ही लिया है, और इंशाअल्लाह ताला इस अमल के करने से ज़मींदार भाइयों की जायदाद के मसाइल हल हो जाएंगे। सबसे पहले तो मैं आपको इसका एक मुशाहिदा भी बताऊँगी, इसी में अमल की वजाहत भी हो जाएगी। मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि ये जो मैं अमल बताने लगी हूँ मैं ये इसलिए बताने लगी हूँ क्योंकि कमेंट्स में मुझे बहुत ज़्यादा जो हैं वो इस तरह के जो है मसाइल सामने आ रहे थे कि जायदाद का मसला है तो इसको कैसे हल किया जाए और इसके लिए क्या फतवा हो सकता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके लिए मैं आपके साथ एक अनोखा अमल जो है वो शेयर करूँ। तो वो साहब फरमाते हैं कि हज़रत हकीम साहब सबसे पहले अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपका साया शफ़क़त तादेर हम सब पर कायम व दायम रखे और आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। अबकरी एक शानदार रसाला है जो मसाइब व मुश्किलात में घिरे हुए लोगों के लिए उम्मीद की किरण है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो अबकरी को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, आमीन। अबकरी से जुड़े हुए तकरीबन 3 साल हो चुके हैं और इस रसाले के ज़रिए हमें बहुत फैज़ मिला है और इंशाअल्लाह मिलता रहेगा। अबकरी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। अल्लाह ताला से ताल्लुक़ मजबूत हुआ और ये यकीन पुख्ता हुआ कि जो कुछ भी मिलता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दर से ही मिलता है। लिहाजा जो कुछ भी मांगना चाहिए बस अल्लाह के आगे फरियाद करो, वो मुनासिब वक्त पर सब कुछ अता कर देता है। मोहतरम हकीम साहब, आज मैं भी अबकरी के ज़रिए आपकी ज़ात से हमें मिलने वाले फैज़ का वाक़या आपके और क़ारीन की नज़र करता हूँ।
واقعہ کچھ یوں ہے کہ میرا تعلق ایک زمیندار گھرانے سے ہے۔ میرے والد اور ان کے سب بھائی یعنی میرے تایا لوگ سب سرکاری ملازم تھے۔ آج سے کئی سال قبل گھریلو رنجشوں اور ناچاکیوں کی وجہ سے سب علیحدہ علیحدہ ہو چکے تھے، اور جہاں جہاں کسی کی نوکری تھی میرے والد سمیت سب اپنے بیوی بچوں کو ساتھ لے گئے تھے، لیکن ایک تایا جن کی ابھی نئی نئی شادی ہوئی تھی بس وہ دادا جی کے پاس رہے۔ چونکہ میرے دادا جی گاؤں میں رہتے تھے اور میرے تایا جی قریبی گاؤں میں ایک ٹیچر تھے، لہٰذا انہیں دادا جی کے ہمراہ رہنا پڑا۔ اسی طرح کچھ سال بیت گئے۔ سن 2011 میں میرے والد صاحب جب پاک آرمی سے ریٹائرمنٹ کے بعد واپس آئے تو پتہ چلا کہ میرے دادا جی نے آدھی زمین جو کہ ویسے بھی قیمتی تھی میرے اس تایا کے نام کروا دی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ پلاٹس جو کہ سب کے مشترکہ تھے وہ بھی میرے تایا نے بیچ کر پیسے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کروا لیے۔ جب یہ بات سب بھائیوں کو پتہ چلی تو سب نے بقیہ زمین اپنے اپنے نام لگوانے کا مطالبہ کیا، لیکن میرا وہ تایا جو ساتھ رہتا تھا اس نے دادا جی کو ایسی پٹیاں پڑھائیں کہ دادا جی نے سب کو زمین دینے سے انکار کر دیا۔ مختصر یہ کہ پچھلے 6 سال کی کوشش کے باوجود بھی دادا جی کسی کو زمین دینے پر رضامند نہ ہوئے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ دوسرے بھائیوں کو تو کبھی کبھی زمین دینے کی بات ہو جاتی لیکن ہمارا نام ہی نہ لیا جاتا کہ ہمیں بھی کبھی وہ زمین دیں گے۔ اس عرصے میں ہمارے معاشی حالات بھی کافی خراب رہے۔ بہت سے عاملوں کے پاس کے کوئی کہتا کہ جادو ہے اور کوئی کہتا کہ ان پر بہت خطرناک جنات چھوڑے گئے ہیں، جس کی وجہ سے دادا جی زمین دینے کا نام نہیں لیتے۔ آخر کار ہم عاملوں کے پاس بھی جا جا کر اور پیسے لٹا کر تھک گئے اور سب اللہ پر چھوڑ دیا۔ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ مجھے میرے اسکول سے ایک کتابچہ پڑھا ہوا ملا جو کہ کافی بوسیدہ ہو چکا تھا، اور اس پر لکھا تھا 2 انمول خزانہ۔ جب وہ کتابچہ پڑھا تو اس میں شیخ الوظائف کا تعارف پڑھا، لیکن اس وقت ہمیں علم نہ تھا کہ شیخ الوظائف کون ہے۔ میں یہ کتابچہ گھر لے آیا تو میری والدہ اور والد دونوں نے اس میں سے دیکھ کر انمول خزانہ نمبر 2 کا ورد شروع کر دیا اور کئی سوا لاکھ مکمل کیا۔ اس کی برکت سے ہمارے معاشی حالات میں بہت بہتری آئی اور اللہ کی طرف توجہ اور دھیان بڑھا۔ خیر اس کے کچھ ماہ بعد عرصہ ٹھیک سے یاد نہیں 2 انمول خزانہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے عبقری سے ملا دیا۔ جب عبقری پر حضرت حکیم صاحب کا نام پڑا تو خوشی کی انتہا نہ رہی کہ یہ تو وہی حضرت صاحب ہیں جن کا نام 2 انمول خزانہ میں پڑھا تھا۔ خیر عبقری پڑھتے ہوئے ابھی کچھ ماہ ہی گزرے تھے کہ آپ کو مندرجہ بالا ساری صورتحال لکھ کر جوابی لفافہ کے ساتھ ارسال کر دی۔ کچھ ماہ کے بعد آپ کا جواب آیا تو بہت خوشی ہوئی۔ آپ نے ہمارے لیے یہ وظیفہ تجویز فرمایا، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ اس وظیفہ کو صبح و شام 313 بار اول اور آخر 7 بار درود شریف کے ساتھ پڑھنے کو کہا، اور زیادہ فائدے کے لیے روزانہ ہزاروں کی تعداد میں توجہ اور دھیان کے ساتھ وضو بے وضو اور ناپاکی پاکی میں بھی پڑھنے کو کہا۔ اس طرح 11، 21 یا 41 دنوں میں 1.25 لاکھ بھی پورا کرنا تھا۔ میری والدہ اور والد نے یہ وظیفہ کثرت سے پڑھا، اور اس کی برکت سے میرے تایا جان نے خود دادا جی سے بات کر کے سب بھائیوں کو بلوایا اور خود بقیہ زمین سب بھائیوں کے نام لگوا دی، اور ہمارا جو مسئلہ اتنے سالوں سے اٹکا ہوا تھا کچھ ماہ یہ وظیفہ کرنے کی برکت سے حل ہو گیا۔ اب دعا ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ یا اول الاولین یا آخر الآخرین یا ذی القوۃ المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اجود الاجودین یا اکرم الاکرمین یا ذی الجلال والاکرام یا ذی الجلال والاکرام یا ذی الجلال والاکرام۔ یا اللہ پاک تو میرے اور ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، معاف فرما دے، معاف فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بیمار ہیں ان سب کو مکمل طور پر شفا عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان سب کے گھروں میں اچھے رشتے بھیج دے، سب کے نصیب اچھے فرما دے۔ یا اللہ پاک
جن کی اولاد نہیں ہے ان کو اولاد عطا فرما دے، جو بیٹے چاہتے ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دے، جو بیٹیاں چاہتے ہیں ان کو بیٹیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن کی اولاد ہے لیکن نیک اور صالح نہیں ہے، راہ راست پر نہیں ہے، فرما بردار نہیں ہے، یا اللہ پاک سب کو بھٹکنے سے بچا لے، سب کو ہدایت عطا فرما دے، یا اللہ پاک سب کو فرما بردار بنا دے، اپنے ماں باپ کا، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ یا اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا نمازی بنا دے، ہمیں قرآن پاک کی روزانہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن کا اپنا ذاتی گھر نہیں ہے ان سب کو ذاتی گھر عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کے اوپر سے یا اللہ پاک قرض کا بوجھ اتار دے۔ یا اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو معذور ہیں ان کے جسموں میں جان ڈال دے۔ یا اللہ پاک ان اللہ علی کل شیء قدیر، یا اللہ پاک تو ہر چیز پر قادر ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، ان کے جسم کے اعضاء کو بالکل درست فرما دے، آمین۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بچیوں کے اخراجات کے لیے پریشان ہیں، شادیوں کے اخراجات کے لیے، یا اللہ پاک ان کے اخراجات کا غیب سے بندوبست فرما دے۔ یا اللہ پاک سب کی زندگی میں عافیت کا نظام چلا دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ پریشان ہیں، گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں، بے سکونی ہے، جادو جنات ہے، زہریلی اور گندی چیزیں گھروں میں آ گئی ہیں، نحوست ہے، یا اللہ پاک یہ سب ختم فرما دے اور سب کو پرسکون زندگی عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو نوکریاں چاہتے ہیں ان کو حلال طریقے سے اچھے رزق والی نوکریاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن کا کاروبار زوال پذیر ہو گیا ہے ان کا کاروبار دوبارہ اتنا بنا دے کہ وہ بلندیوں کو چھونے لگ جائے۔ یا اللہ پاک ہم پہ رحم فرما دے، ہم پہ کرم فرما دے، ہم سب کی دلی مرادیں پوری فرما دے، ہماری جائز حاجات پوری فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم پہ اپنے کرم اور رحم کی فضائیں جلا دے۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔